ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يرد بأكبر لي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله سورة إبراهيم تیرہویں پارے کی آیت آپ کے سامنے تلاوت کی اللہ تبارک و تعالی نے ایک نہایت ہی شاندار مثال اس مقام پر بیان فرمائی ہے یہ مثال ایمان و کفر کی مثال ہے اور یہ مثال اچھے اور برے کردار کی مثال ہے اور اچھی اور بری زندگی کی مثال ہے یہ ہمارے سامنے ایک ایمان کا کردار رکھا گیا اور دوسرے کفر کا کردار ایک ایمان اور اس کے ثمرات اور کفر اس کے نتائج اور اس کا حال اچھے لوگ کس طرح دنیا میں جیتے ہیں اور ان کی کیا شان ہے اور برے لوگوں کا کیا حال ہے تو خیر و شر کی ایک جنگ ہے ایمان و کفر کا ایک مارکا ہے تو میں نے خاص طور پہ اس آیت کا انتخاب اس لیے کیا کہ آج نس محرم الحرام یوم عاشور آج سے کوئی تقریباً 1500 سال پہلے کربلا کے میدان میں ایک ایسا ہی مارکا پیش آیا ایک طرف ایمان والے تھے اور دوسری طرف وہ تھے جو کہنے کو تو مسلمان تھے مگر راستہ انہوں نے کفر کا اختیار کیا ایک طرف نور تھا دوسری طرف ظلم اور ایک طرف حق تھا اور دوسری طرف باطل قرآن کی اس آیت کی روشنی میں ان دونوں کا حال اور ان کے بعد کے احوال اور اس کے نتائج وہ بالکل پوری طرح ہمارے سامنے ریفلیکٹ ہو جاتے ہیں اور آج تک کی تاریخ گواہ ہے کہ جو قرآن نے فرمایا اور جس کے لیے جو چیز مقرر کی گئی ہے اس کے ساتھ ویسا ہی دنیا میں ہو رہا ہے چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے لَمْ تَرَكَيْفَ ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا کہ کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح مثال بیان فرماتا ہے کس طرح اس نے مثال دی ہے کلمتاً طیبتاً ایک پاک صاف کلمے کی پاکیزہ کلمے کی یعنی ایمان کی اور ایمان کا کلمہ کیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو یہ ہے وہ پاک کلمہ کلمہ طیبہ تو اس کی مثال فرمایا کہ شجرت طیبت اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی پاکیزہ درخت اچھا سا درخت جو دیکھنے میں بہت خوبصورت لگتا ہے بہت شاندار اصلها ثابت وفرعها فی السماء وہ درخت ایسا درخت ہے کہ اس کی جڑ وہ زمین میں پیوست ہے زمین کے اندر اچھی طرح اس کی جڑ پیوست ہے اور زمین نے اس کو اپنی گرفت میں لیا ہوا ہے وفرعها فی السماء اور اس کی شاخ بلندی میں اوپر جا رہی ہے یعنی بڑا ہی توانا قسم کا درخت بہت ہی طاقتور بڑا مضبوط اس کی جڑ زمین میں ہے لہذا اس کی شاخ اوپر جائے گی خوب پھیلے گا پھلے گا پھولے گا تو
تو فرما اصلها ثابت وفرقها في السماء تؤتي اكلها كل حين باذن ربها. اب ایسے درخت کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ ایسا درخت جہاں ایک بڑا گھنا وسیع سایہ ہمارے لیے فراہم کرتا ہے, وہاں وہ ہر گھڑی ہر آن پھل دیتا رہتا ہے, اس کا پھل لگتا رہتا ہے. تُعطی اُکُلَہَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا, اپنے رب کے اذن سے اس میں خوب پھل لگتے ہیں, بار بار پھول لگتے ہیں, بار بار پھل لگتے ہیں, بار بار وہ خوش نما منظر اس کا ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. تو یہ کلمہ ایسا ہے, اور اس کلمے کے اوپر جو زندگی مشتمل ہوگی, اور یہ کلمہ جس زندگی کے اندر داخل ہوگا, جس کی جڑوں کے اندر پیوست ہو جائے گا, وہ زندگی ایسے شاندار, باراور, پھلدار, سایہ دار, گھنے درخت کی طرح ہو جائے گی. اسے دیکھ کر لوگ وحشت نہیں کھائیں گے, اسے دیکھ کر لوگ کراہیت نہیں کریں گے, بیزار نہیں ہوں گے, بھاگیں گے نہیں, بلکہ اس کو دیکھ کر لپکیں گے, اس کے سائے میں بیٹھیں گے, اس کا پھل حاصل کرنے کی کوشش کریں گے, اس کی حفاظت کریں گے, اس کی قدر کریں گے, اسے اپنے لیے ایک نعمت سمجھیں گے. جیسا کہ اس قسم کے درختوں اور فصلوں کو ہر ایک شخص نعمت سمجھتا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اسی طرح وہ مثالیں بیان فرماتا ہے لوگوں کے لیے. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں. قرآن کی مثالیں بڑی سادہ ہوتی ہیں اور بہت معنی خیز, ایک عام آدمی بھی آرام سے سمجھ لے, اور کوئی اگر فلسفہ دان ہے, بہت پڑھا لکھا اور گہری نظر و فکر رکھنے والا ہے, تو وہ بھی اس میں خوب غور کریں. غور کرنے والوں کے لیے بھی بڑا سامان ہوتا ہے. قرآن کی مثال کو ایک سرسری نگاہ سے دیکھیں تو اس کا مفہوم بالکل واضح ہو جاتا ہے, اور عام عقل پر اس کا بھید کھل جاتا ہے, اور کوئی گہری عقل لے کر آئے اور وسیع نظر سے اس کو دیکھے تو پھر اس میں ڈوب جاتا ہے, اور پھر آگے بڑھتا چلا جاتا ہے, اور اس کے لیے نئے نئے راز کھلتے چلے جاتے ہیں. تو اس قسم کی زندگی جس کو ایک ایسے درخت سے تشبیہ دی ہے, اس زندگی کی باراوری اور ثمر باری, اس کو انسان جتنا غور کرے گا, اس میں جتنا اس کے فوائد اور ثمرات کا جائزہ لے گا, اتنا ہی اس کے اوپر نئے نئے حقائق منکشف ہوں. اور پھر قرآن تو یہ کہتا ہے کہ تم دوسروں کو دیکھتے ہی مت رہ جاؤ, تم خود آگے بڑھو اور اس زندگی کو اٹھا کے اپنے اوپر لاگو کر لو, یہ زندگی خود اپنا لو, اور خود تم اس ایکسپیرینس سے اور اس تجربے سے گزر جاؤ, تو پھر تم صرف دیکھنے والے نہیں رہو گے, بلکہ تم اس کا تجربہ کرنے والے بن جاؤ گے, خود محسوس کرنے والے ہو جاؤ گے. تمہارا علم الیقین نہیں رہے گا, بلکہ عین الیقین اور حق الیقین کی مرتبے پر پہنچ جائے گا. تو یہ ہے ایمان والی زندگی کی مثال. اور پھر دوسری زندگی وہ ہے کفر کی زندگی. دوسرا کلمہ کیا ہے؟ کلمہ ہے کفر. وَكَلِمَةً وَمَثَلًا كَلِمَةً خَبِيثَةً, اللہ نے فرمایا دوسری مثال ہے کلمہ خبیثہ کی مثال, کفر کی مثال. اس کی مثال یہ ہے كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ اجْتُثَّتْ مِنْ فَوْقِ الْأَرْضِ, فرمایا اس کی مثال ایک گندے خبیث درخت کی طرح ہے. تو کلمہ خبیث ہے, زندگی خبیث خباثت پہ مشتمل ہے, ناپاکی پہ مشتمل. فرمایا اس کی مثال پھر خبیث درخت کی طرح ہے. خبیث درخت کیا ہوتا ہے؟ اس کی ایک پہچان یہ بتائی کہ وہ ایسے اکھڑ جاتا ہے, اس کے اندر کوئی جڑ نہیں ہوتی. خبیث درخت, وہ درخت بھی ہمارے سامنے, ان میں کوئی جڑ نہیں ہے, ان میں مضبوطی نہیں. فرما اجتثت من فوق الارض, زمین کے اوپر سے اکھڑ جاتا ہے, تھوڑی سی ہوا چلتی اکھڑ جاتا ہے.
थोड़ा सा पानी पड़ता है बिल्कुल बेकार हो जाता है, बह जाता है। मलह मिन करार, अल्लाह ने फरमाया उसके लिए कोई करार नहीं, उसके लिए इस्तिकरार नहीं, उसके लिए पायदारी नहीं है। ये कुफुर की ज़िंदगी का हाल है, ऐसी ज़िंदगी बिल्कुल अंदर से बेबुनियाद है। और कुफुर पर कायम कोई निज़ाम, कोई मुआशरा कुरान की नज़र में बेबुनियाद है। कुफुर पर मबनी कोई निज़ाम उसके अंदर करार नहीं होगा। जब निज़ाम में करार नहीं तो लोगों को करार कैसे मिलेगा, लोगों को सुकून कैसे मिल सकता है, और हकीकी सुकून और आसाइश कैसे हासिल हो सकता है। रूहें क्यों करारशुदा होंगी, दिल कैसे मुतमईन होंगे, इंसानों की बेचैनियाँ कैसे ख़त्म होंगी, क्यों कर ख़त्म होंगी, कभी नहीं हो सकती। ये हमारे सामने मौजूद है। चाहे मादी लिहाज से कितनी तरक्की कर लें, कितनी दौलत, कितना पैसा, कितने वसाइल इकट्ठे कर लें, इंसान को सुकून नहीं मिल सकता, किसी ऐसे निज़ाम के अंदर सुकून नहीं मिलेगा। ये सुकून जो लोग जिससे दिल बहला रहे हैं, ये सुकून अकली है। सुकून अकली क्या है? अकलों ने मान लिया बस ज़िंदगी यही है, अकल ने फैसला कर लिया भाई इससे अच्छा कोई निज़ाम नहीं हो सकता, अकल ने तय कर लिया, ये अकल का फैसला है, सुकून अकली। मगर दिलों में झांक के देखो, रूहों में उतर के देखो कि क्या वाकई है तुम्हें वो हकीकी सुकून और राहत मयसर है, कि अंदर के सब तमाम खौफ दूर हो गए, क्या रूह के मसले हल हो गए हैं, दिल को हकीकी करार मिल गया है। और वो जो इंसान के जहन में हमेशा से कुछ सवाल रहते हैं अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपने मकसद के बारे में, इस दुनिया के बारे में, कि ये सब कुछ क्या है और क्यों है, क्या उसका जवाब मिल गया? असल में तो सुकून उस वक्त मिलेगा जब हमारे हकीकी सवालों का हमें जवाब मिल जाएगा, हमें हमारी ज़िंदगी का मकसद समझ में आ जाएगा। ये दुनिया क्यों बनी, क्यों चल रही है, कारखाना कुदरत क्यों हरकत में है, ये क्यों लोगों का आना जाना लगा हुआ है, कहाँ गए वो लोग जो हमसे पहले थे, और क्यों ये हमारे प्यारे आज हमारे साथ हैं कल हमारे साथ नहीं रहेंगे, क्यों जवाल आ जाता है, क्यों हम मर जाते हैं, मरने के बाद कहाँ चले जाते हैं, तो फिर आए क्यों थे, और जब ये सब कुछ हमारे लिए नहीं था तो हमें यहाँ क्यों लाया गया, और जब ये हमें दे दिया गया और इससे हमने दिल लगा लिया तो हमसे छीन क्यों लेते हैं, हमसे सब कुछ छीन लेते हैं, जाने वाले चले जाते हैं फिर हमें भी जाना पड़ता है। क्या इन सवालों का कोई जवाब है? ये है वो बेकरारी जो हर आदमी के अंदर है, चाहे वो उसका इदराक करे या ना करे। और जब तक इन सवालों की खोज नहीं लग जाती और इसका जवाब नहीं मिल जाता, इंसान चाहे जितना दिल बहला ले, हर मज़ा बेमज़ा हो जाएगा, हर मज़ा बेमज़ा हो जाएगा। जिससे भी दिल लगाओगे बिलाखिर फिर बेदिली तक नतीजा पहुँचेगा, फिर बेदिली हाथ आएगी। जो जायका चखोगे वो फिर बेजायका हो जाएगा, जो शीरें पाओगे उसे फिर तलख समझोगे, तलख मिलेगा। तो हर शीरनी तलख हो जाएगी, हर मज़ा बेमज़ा हो जाता है, हर लज्जत जो है वो गुम हो जाती है। और इंसान इन्हीं लज्जतों की तलाश में, इन्हीं जायकों में, इसी टेस्ट में मारा मारा फिरता रहता है, कभी एक चीज़ से दिल लगाता कभी दूसरी, मगर कभी भी हमेशा का इत्मीनान नहीं पाता। इसलिए कि हमें हर कोई परेशान और फिक्रमंद नज़र आता है, चाहे अमीर हो या गरीब हो, हाकिम हो या महकूम हो, बादशाह हो या रियाया हो। वजह वही, अल्लाह ने फरमाया ये ज़िंदगी तुमने जिस बुनियाद पे कायम की है वो बुनियाद ही गलत है, तुमने जो मुआशरा बनाया उसकी बुनियाद कुफ्र पे रख दी, अल्लाह के इनकार पे, अल्लाह से दूरी, उसके निज़ाम से दूर। तो जब तुमने ऐसा मुआशरा बनाया तो फिर तुम्हारी मिसाल उस दरख्त की तरह है जो खबीस है,
جو زمین سے اکھڑ جاتا ہے، جیسے تم ایک دم سے اکھڑ جاتے ہو، بے چین ہو جاتے ہو، جیسے ایک دم سے تمہیں مایوسی گھیر لیتی ہے، اندھیرا آ جاتا ہے، انسان فوراً ڈیسپریٹ ہو جاتا ہے، ڈسپوائنٹ ہو جاتا ہے، مایوس ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد ایک دم سے انتہائی قدم اٹھانے لگتا ہے، سب کچھ ختم کرنے لگتا ہے، ہر چیز کو سمجھتا ہے بیکار ہے، اپنے آپ کو فنا کر لیتا ہے۔ یہ اینڈ ہوتا ہے عام طور پہ، ہمیں مغربی معاشروں میں اس قسم کی چیزیں بہت نظر آتی ہیں۔ سب سے زیادہ خودکشیاں وہاں ہوتی ہیں، سب سے زیادہ ڈیسپریشن وہاں پایا جاتا ہے، سب سے زیادہ مایوسی وہاں ہے، سب سے زیادہ۔ تو قرآن نے کہا ما لہا من قرار، ایسی زندگی اور ایسے نظام کے لیے کوئی قرار نہیں ہے، اللہ اکبر۔ اور دوسری طرف وہ کلمہ طیبہ اور وہ ایمان کی زندگی، اس کی مثال دی فرمایا، وہ مضبوط ہے، وہ مضبوط ہے، وہ پہاڑوں سے زیادہ مضبوط ہے، وہ اتنی مضبوط ہے کہ اللہ تعالیٰ پر اپنی تائید اس کو عطا فرما دیتا ہے۔ جب کوئی شخص اللہ کی تعلیم کا دامن تھام لیتا ہے، اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہو جاتا ہے، اس کے دین کو اختیار کر لیتا ہے، اور یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ مجھے اب بس اپنے رب کی طرف سفر کرنا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر وہ اس کے اوپر ڈٹ گئے، پھر وہ ڈٹ گئے، فیصلہ کر لیا کہ ہمیں اب اسی راستے پہ چل رہا ہے۔ اب ایسا نہیں کہ اب کوئی مسائل نہیں ہوں گے، اب پریشانیاں نہیں آئیں گی، اب فکر دامن گیر نہیں ہوگی، اب سارے مسئلے حل ہوتے چلے جائیں گے۔ ہم نے دین کے بارے میں عام طور پہ یہی سمجھا، ہم دین کو بھی تجارت کی طرح اختیار کرتے ہیں۔ ہاں بھائی، کتنا بینیفٹ، کتنا فائدہ ہوگا، نماز پڑھنے کا کیا فائدہ ہوگا، روزہ رکھنے کا کیا فائدہ ہوگا، اچھا اگر میں مومنوں والی زندگی گزاروں تو میرے مسئلے حل ہو جائیں گے، میرے گھر کے مسائل، بزنس کے مسائل، کاروبار کے مسائل حل ہو جائیں گے، اور مجھے میری زندگی کا جو گول ہے اور جو مقصد ہے وہ حاصل ہو جائے گا۔ ہم یہ پوچھتے ہیں، یہ تاجرانہ سوچ ہے، اس میں ایمان کہاں ہے؟ یہ تو یہ ساتھ لو ساتھ دو والا معاملہ ہو گیا، یہ تو دنیا کے ساتھ کرتے ہیں، اللہ کے اوپر تو ایمان لانا پڑتا۔ پھر وہ ایمان گزرتا ہے مختلف شاہراہوں سے، وادیوں سے، سنگلاخ سرزمین سے، مختلف وادیوں سے، تنگ تاریک راستوں سے گزرتا ہے وہ ایمان، اس میں آدمی ڈٹ جا رہا ہے، اس میں فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ اب ایمان یہاں ججمنٹ ہوتا ہے کہ آپ کا فیصلہ کتنا مضبوط تھا۔ فرما تم استقاموا، اس کو استقامت کہتے ہیں، تمہیں ڈٹنا ہوگا۔ وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، جب تم نے طاغوت کا، کفر کا راستہ چھوڑ دیا، شیطانیت کا اور حیوانیت کا راستہ جب تم نے چھوڑ دیا اور انسانیت کا راستہ اختیار کر لیا، ایمان کا راستہ اختیار کر لیا، تو اللہ فرماتا ہے اب اس بات کا یقین رکھو کہ تم نے ایک مضبوط دستہ تھام لیا ہے۔ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، اس کو پہچانو۔ ایمان کے بدلے میں یہ دنیا کی چیزیں مت خریدو، اس اتنے بڑے فیصلے کو یہاں مت گواؤ، اس کا سودا یہاں نہ لگاؤ، یہ دنیا اس کی مارکیٹ نہیں ہے۔ اتنا بڑا فیصلہ ہے کہ پوری دنیا بھی اس کے مقابلے میں تمہیں ملے تو تم گھاٹے میں ہو، اس کے بدلے میں تمہیں وہ ملنے والا ہے جو اس دنیا کے اندر پایا ہی نہیں جا سکتا۔ تو اس لیے اس دنیا کے مصائب و مسائل کو فیس کرو اور استقامت دکھاؤ۔ فرما تم مستقام، جب تم یہ کر لو گے تو قرآن کہتا ہے اب ہماری تائید آئے گی، اب ہماری مدد آئے گی، اب ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ تنزل علیہم الملائکہ، اللہ فرماتا ہے آسمان سے فرشتے نازل ہونا شروع ہو جائیں گے، وہ تمہیں آ کے ڈھارس دیں گے، تسلی دیں گے۔ ایمان والوں کو تسلی دنیا والے نہیں دے سکتے، ایمان والوں کو قرار کوئی نہیں دے سکتا،
اس راستے پہ چلنے والوں کے لیے دنیا میں کوئی آسرا نہیں، دنیا کا کوئی سہارا سہارا نہیں ہے. ماں باپ کی طرف سے ملنے والا سکون اور اعتماد بھی وقتی اور عارضی ہے، دوستوں اور حلیفوں کی طرف سے اور ساتھیوں کی طرف سے ملنے والا اعتماد بھی وقتی اور عارضی ہے. اللہ فرماتا ہے تمہارا سہارا صرف اور صرف ایک ہی ہے اور وہ میں ہوں. تم میرے طرف آ رہے ہو تو میں ہوں، میں نے اپنی رحمت کی باہیں پھیلا دی ہیں، میرے فرشتے اب تمہارے منتظر ہیں، یہ آ رہے ہیں. اب اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا، جیسے ماں بچے کو دیتی ہے نا دلاسا اور آسرا کہ بیٹا غم نہ کر، غم نہ کر، سب ٹھیک ہو جائے گا، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. اللہ اللہ، اب یہ میٹر یہاں کا نہیں رہا، یہ میٹر بہت اوپر چلا گیا، یہ ہائی پروفائل ہو گیا، بہت زیادہ ہائی پروفائل ہو گیا. اللہ کے فرشتے وہ بات کر رہے ہیں، اللہ کا خافو، ایمان والوں مت ڈرو، ولا تحزنو، اور نہ تم غمگین ہو، غم مت کھاؤ، پریشان مت ہو، کسی قسم کی پریشانی اور ٹینشن میں نہ پڑو. فرشتے کہتے ہیں اللہ تخافو ولا تحزن وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، اور بشارت لو تم اس جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا. یہ ہے تمہاری زندگی کا اینڈ، تمہیں بالآخر وہاں پہنچنا ہے، فکر نہ کرو، چلتے رہو، چلتے رہو، خوف نہ کھاؤ، غم نہ کھاؤ. ایمان کے راستے پہ جب آدمی پورے اعتماد کے ساتھ اور استقامت کے ساتھ قائم ہو جاتا ہے تو پھر سب سے پہلے جو نعمت اس کے حصے میں آتی ہے وہ یہی ہے، پھر خوف خوف نہیں رہتا، پھر غم غم نہیں رہتا. غم آتے ہیں مگر مندمل ہو جاتے ہیں، وہ راستہ نہیں چھڑوا سکتے، منزل سے نہیں بھٹکا سکتے. وہ ایمان والا ہے، ڈٹا ہوا ہے، خدا کی تائید اس کے پیچھے ہے. نحن اولیاؤکم فی الحیات دنیا و فی الآخرہ، فرشتے کہتے ہیں فکر نہ کرو، ہم تمہارے دوست ہیں، اگر دنیا نے تمہارا ساتھ چھوڑ بھی دیا کوئی بات نہیں، ہم تمہارے دوست ہیں. فی الحیات دنیا و فی الآخرہ، اس دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی ہم تمہارے ساتھ ہیں. نہ جانے کس کس طرح یہ غیبی مدد آ رہی ہوتی ہے، مگر یہ موقوف ہے اس بات پر کہ آپ کے ایمان کا لیول کیا ہے، آپ نے اللہ پہ بھروسہ کتنا کیا. جیسا کہ قرآن نے فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ بھروسہ کر لیتا ہے بس اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، یہ گارنٹی، اللہ اس کے لیے کافی ہے. جیسا کہ قرآن نے ایک اور جگہ فرمایا أَلَيْسَ اللَّهُ بِكَافٍ عَبْدَهُ، کہ اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے. لیکن بندے تو اپنے اللہ کو، اپنے رب کو پہچان تو صحیح. اور پھر شاید ہمارے لیے مشکل ہوتی یہ باتیں سمجھنا اور پھر یہ ایکسپیرینس کرنا، اس راستے سے گزرنا، اس امتحان سے گزرنا مشکل ہوتا، بہت مشکل، شاید یاد ہم ناممکن ہوتا اگر ہمارے پیچھے ہماری تاریخ میں ایسی شاندار مثالیں نہ ہوتی ہیں، اگر لوگ یہ تجربہ کر کے نہ گئے ہوئے ہوتے ہیں، اگر ہماری تاریخ میں بدر و حنین جیسی مثالیں نہ ہوتی تو شاید ہمارے لیے مشکل تھا، اگر ہماری تاریخ میں احد و احزاب جیسے مارکے نہ ہوتے تو شاید مشکل تھا، اگر ہماری تاریخ میں کربلا جیسا واقعہ نہ ہوتا تو شاید مشکل تھا. اسی لیے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ان مثالوں سے گزارتا ہے، عملاً پھر لوگ ایسے آتے رہے اور وہ پھر ان آیتوں کی مصداق بن کر ایمان کی بنیادوں پر اپنی عمارت کھڑی کر کے اور شجرہ طیبہ کی طرح مستحکم و ٹھوس انداز میں کھڑے ہو کر کے پھر وہ ڈٹتے رہے، مقابلہ کرتے رہے، باطل سے ٹکراتے رہے، یہ مثالیں آتی رہیں. اور جتنی ہماری تاریخ میں حق و باطل کی اس کشمکش کی مثالیں ہیں اتنی کسی کی تاریخ میں نہیں. حق و باطل کی کشمکش ہماری، اقبال نے کہا تھا بلکہ اور پیچھے جاؤ، حق کی تاریخ تو آدم علیہ السلام سے شروع ہوتی ہے، ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بولہبی. یہ چراغ مصطفی کا راستہ ہے، ایمان کا راستہ، اور اس کے مقابل جس سے ہمارا ہمیشہ کا مقابلہ ہے وہ ہے شرار بولہبی کا راستہ.
ये हुसैनियत का रास्ता है, ईमान का रास्ता, ये है हुसैनियत का रास्ता। और इसके बिलमुकाबिल जिस बातिल से हमारा मुकाबला है वो है यजीदियत का रास्ता। तो नाम बदलते रहे, उनवान बदलते रहे, हकीकत एक ही है। और फिर जैसे कुरान ने कहा कि अल्लाह के बंदे किस तरह डट जाते हैं, तुम मस्तकाम, और कैसे सुकून और करार के साथ तुम दो तेज हवाओं के सामने खड़े होके सफारा हो जाते हैं, और किस तरह वो बड़ी से बड़ी कुर्बानी ऐसे देते चले जाते हैं जैसे कोई चीज ही नहीं, जैसे कोई मामूली चीज इंसान छोड़ देता है, हर चीज को ऐसे ठुकराते हैं। जो चीज हक के रास्ते में उनसे डिमांड की जाती है और जिसको पेश करने का वक्त आ जाता है, पैर की ठोकर मार के उधर लुढ़का देते हैं, जाओ ले, तुम्हें तुम हमसे हक नहीं छीन सकते, बाकी जो चाहो ले जाओ, कुर्बानियां देते चले गए। यही कुछ हुआ करबला के मैदान में, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यही किया, हर हर चीज को कुर्बान कर दिया, सब कुछ कुर्बान कर दिया। क्या उनके दिल में अपने वतन की मोहब्बत नहीं थी? और वतन भी कौन सा, अल्लाह अल्लाह, मदीने वाले कहलाते थे, अब हैं करबला वाले। वो मदीने वाले थे, मदीना जिनका वतन था, वतन छोड़ दिया, हक की राह में वतन छोड़, कैसा वतन छोड़ा, वतन भी मदीना, छोड़ना पड़ा, छोड़ दिया, इसलिए कि हक है तो सब कुछ है,